قاری محترم جناب امام علی صاحب بنارسی کو کہ وہ تشریف لائیں اور اس سیمینار کا قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے آغاز کریں. آپ حضرت صلوات سن کا استقبال کریں. اللہم صل علی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوا وأصيلا آمنت بالله صدق الله العلي العظيم.